सलाम, आज है 28 जनवरी 2026। मैं हूं अंबर शमसी और ये है द ब्लू न्यूज रूम। आज के शो में क्या क्या शामिल होगा, सुनिए हेडलाइंस में। ब्रेन ड्रेन या डॉलर गेन, पाकिस्तानी मईशत का वो सच जो आदादो शुमार में छुपा है। सानिया गुल प्लाजा, कमेटी का खेल शुरू। वजीर आला सिंध की कमेटी कमिश्नर कराची की कमेटी की रिपोर्ट का जायजा लेगी। पाकिस्तानी निजात साबिक बरतानवी वजीर का बयान सोशल मीडिया पर खिंचाई का सबब बन गया। मुश्किल हालात, बेरोजगारी और महंगाई ने पाकिस्तानियों की कमर तोड़कर रख दी है। हर दूसरे शख्स की यही ख्वाहिश है कि वो किसी तरह मुल्क छोड़ दे। उम्र भर की जमा पूंजी लगाकर कर्जे लेकर बाहर जाने वाले सिर्फ अपना घर ही नहीं चलाते बल्कि इस मुल्क की इकॉनमी को भी मजबूत करते हैं। गुज़िश्ता दिनों बैरून मुल्क सफ़र करने वाले मुतादिद पाकिस्तानियों को एयरपोर्ट पर ऑफलोड करने की खबरें गर्दिश में थीं। कहीं एयरपोर्ट हुकाम की जानिब से मुसाफिरों के पासपोर्ट फाड़ने की शिकायत सामने आई तो कहीं घंटों इंतज़ार की कोफ्त झेलने के बाद उन्हें जहाज़ पर सवार नहीं होने दिया गया। कई मरतबा तो जहाज़ में सवार होने के बाद भी मुसाफिर को ऑफलोड किया गया। FIA हुकाम के मुताबिक यही इक़दाम बैरून मुल्क जाकर भीख मांगने वालों और उम्रा के नाम पर गैर कानूनी तौर पर यूरोप जाने वालों के खिलाफ उठाया गया। पिछले महीने कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ और इंसानी हकूक़ के इजलास को ब्रीफिंग देते हुए DG FIA रिफत मुख्तार राजा ने बताया कि साल 2025 में सऊदी अरब ने 24,000, UAE ने 6,000 और अज़रबाईजान ने 2,500 पाकिस्तानियों को डिपोर्ट किया। इस साल 24,000 पाकिस्तानी कंबोडिया गए, जिनमें से 12,000 ताहाल वापस नहीं आए। बर्मा जाने वाले 4,000 पाकिस्तानियों में से 2,500 का अभी तक इंतज़ार है। उनका कहना था कि ये तमाम वाक़यात मुल्क के लिए शर्मिंदगी का सबब बनते हैं, जिसके बाद एयरपोर्ट्स पर सख्ती की गई है और साल भर के दौरान 66,000 मुसाफिरों को ऑफलोड किया गया है। इनमें से अक्सरियत विजिट, उम्रा और वर्क वीज़ा कैटेगरी से थी, जबकि उम्रा के नाम पर जाने वालों के पास यूरोप जाने के डॉक्यूमेंट्स मौजूद थे। DG FIA ने यह भी बताया कि बदउनवानी में मुलव्वस 180 FIA एहलकारों को नौकरी से फारिग किया जा चुका है। ये तो हुई बात उन लोगों और उन एहलकारों की जो मुल्क छोड़ने के लिए गैर कानूनी तरीके इस्तेमाल करते हैं और उन लोगों की जो इस डेस्परेशन का फ़ायदा उठाते हैं। अब बात करते हैं कानूनी माइग्रेशन की, जिन लोगों को मुलाजमत मिल जाती है और वो बाहर जाने में कामयाब होते हैं। आपको नज़र आ रहा होगा अपनी स्क्रीन्स पर कि 2015 में माइग्रेशन का पीक था, जब GCC ममालिक में बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स चल रहे थे और मज़दूरों की डिमांड थी। ये फिगर्स 2017 और 2018 में कम हुए, फिर कोविड की वजह से और कम हुए और 2022 में रिकवरी। वजूहात थी महंगाई, सियासी अदम इस्तेकाम और बेरोज़गारी। दिलचस्प बात यह है कि जहां पंजाब से माइग्रेशन का तनासुब ज़्यादा बदला नहीं है, KP से बढ़ा है और सिंध में कम हुआ है। उसकी बुनियादी वजह शायद ये है कि बाहर जाना और मुश्किल हो गया है। माहिरीन दो वजूहात बताते हैं, स्किल और रिक्रूटमेंट, क्योंकि जो रिक्रूटमेंट के नेटवर्क्स पंजाब और KP में डेवलप हो चुके हैं वो सिंध में नहीं। नौकरी की तलाश दुबई नहीं, कराची की तरफ है। और फिर एक और वजह जो शायद ब्रेन ड्रेन की दलील देने वालों के लिए हैरान कुन हो, मजदूर तबके की माइग्रेशन में इजाफा हुआ है। अनस्किल्ड वर्कर्स की तादाद में वाज़ेह इजाफा हुआ है। 2015 में ये तकरीबन 39% थी, जो 2025 में बढ़कर 61% से ज़्यादा हो चुकी है। हाई एंड टैलेंट में भी इजाफा हुआ है। अगरचे टोटल तादाद कम है, लेकिन पिछले 10 सालों में हाईली क्वालिफाइड और हाईली स्किल्ड लोगों का हिस्सा माइग्रेशन पूल में बढ़ता रहा है। इनमें डॉक्टर्स, नर्सेज, इंजीनियर्स, असातिज़ा और सैकड़ों दीगर हुनरमंद लोग शामिल हैं। जो ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन का डेटा सेट है उसमें कोई 3% के करीब ऐसे लोग हैं ये जिनको आम तौर पर मोर ब्रेन कहा जाता है कि वो इंजीनियर्स हैं या डॉक्टर्स हैं। अगर आप उसके अलावा भी नंबर्स देखें तो जैसे डॉक्टर्स का नंबर हमारे पास मोर क्लियरर है और उसके मुताबिक कोई तकरीबन 25,000 पाकिस्तानी डॉक्टर्स मुल्क से बाहर काम करते हैं। ये तकरीबन 10% है उन पाकिस्तानियों का जो हम पाकिस्तानी मेडिकल यूनिवर्सिटी से आज तक कभी ग्रेजुएट हुए हैं। और इस तनासुब से पाकिस्तान दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट है कि जो प्रोपोर्शन ऑफ द मेडिकल डॉक्टर्स प्रोड्यूस में से इतना लार्ज नंबर हमने एक्सपोर्ट कर दिया है। बट एट द एंड ऑफ द डे 90% ऑफ पाकिस्तानी डॉक्टर्स स्टिल रिमेन इन द कंट्री।
So in some ways, even if we lose 10% of those people, that is not a major loss to us. What is more important is کہ وہ جو 90% پاکستانی یہاں رہ جاتے ہیں ڈاکٹرز، کیا ہم ان کو ایک اچھی امپلائمنٹ اپرچونٹی دے رہے ہیں؟ خواتین جو کہ میڈیکل کی ڈگری حاصل کر کے کام نہیں کرتی، تقریباً ہاف کے قریب ایسے بہت سے اسٹڈیز ہیں کہ ہاف میڈیکل ڈاکٹر فیمیلز جو ہیں وہ ہم نے ان کے لیے ایسا ماحول سازگار نہیں بنایا کہ وہ پاکستان کے اندر رہ کے کام نہیں کرتے. تو مجھے محسوس ہوتا ہے کہ یہ ایک شاید شارٹ کٹ سا ہم نے ڈھونڈ لیا ہے کہ ہم یہ کہیں کہ ہمارے ہاں سے پروفیشنلز ملک سے باہر جا رہے ہیں تو اس لیے ہمارے حالات خراب ہیں. ہمارے حالات خراب شاید تب بھی ہوتے اگر یہ تمام پاکستانی ملک کے اندر رہ جاتے، بلکہ شاید حالات اس سے بھی زیادہ خراب ہوتے، کیونکہ ابھی تو بہت سے ان میں سے ڈاکٹرز اور انجینئرز اور اکاؤنٹنٹس ملک سے باہر جاتے ہیں اور پھر واپس بھی آتے ہیں اور آ کر بہتر ایک بیٹر اسکلڈ اینڈ بیٹر مارکیٹ اورینٹیڈ کوئی پروڈکٹ لانچ کرتے ہیں، کوئی سروس لانچ کرتے ہیں. تو آئی وڈ تھنک دیٹ دیر از سم ٹروتھ ٹو دا فیکٹ دیٹ وی آر لوزنگ پیپل دیٹ وی وڈ رادر کیپ ان دا کنٹری، بٹ اٹ آلسو سیمز لائک اے لیزی آرگومنٹ. ڈاکٹر سے زیادہ مسئلہ نرسز کا ہے. ہمارے ہاسپٹلز میں ایک بہت بڑا بحران چل رہا ہے جو کم لوگوں کو پتہ ہے. انٹرنیشنل حساب سے دیکھا جائے تو پاکستان کو کم سے کم 7 لاکھ نرسز کی ضرورت ہے تاکہ مریضوں کا صحیح خیال رکھا جا سکے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے پورے ملک میں صرف 1,16,000 کے قریب رجسٹرڈ نرسز ہیں. مطلب یہ ہے کہ ہم ضرورت کا صرف 16% حصہ ہی پورا کر پا رہے ہیں. اب اوپر سے ستم یہ ہے کہ ہر سال تقریباً 2,000 بہترین نرسز ملک چھوڑ کر باہر چلی جاتی ہیں. جب پہلے ہی اتنی کمی ہو، یہ وہ 2,000 کا جانا بھی ایک بہت بڑا جھٹکا ہے. جب ایک نرس یا ڈاکٹر ملک چھوڑتا ہے تو صرف ایک انسان جہاز میں نہیں بیٹھتا، بلکہ ہمارے آنے والے کل کی صحت اور امید بھی ان کے ساتھ چلی جاتی ہے. تو آپ بتائیں، اگر حکومت ایکسپورٹ اور انویسٹمنٹ سے ڈالر نہیں کما سکتی، یہ برین ڈرین ہے یا برین گین؟ کامنٹس میں ضرور بتائیے گا. اور اب ایک نظر ایسی سٹوری پر جو دردناک بھی ہے اور شرمناک بھی. ثانیہ گل پلازا معمول کے مطابق دوسرے مرحلے میں داخل ہو گیا ہے. معمول کے مطابق اس لیے کہہ رہی ہوں کہ اس قسم کے سانحوں کے بعد مٹی پاؤ پالیسی ہی دوسرا مرحلہ ہوتا ہے. ثانیہ بلدیہ سے لے کر آج تک ہم نے کم سے کم یہی دیکھا ہے. خبر ہے کہ کمیٹی کھیلنے کا ٹائم شروع ہو چکا ہے. وزیر اعلیٰ سندھ کی سربراہی میں کمیٹی قائم کی گئی ہے جو کمشنر کراچی کی سربراہی میں قائم کمیٹی کی تحقیقاتی رپورٹ کا جائزہ لے گی. میڈیا پر چلنے والی اطلاعات کے مطابق اس رپورٹ میں یہ بتایا گیا ہے کہ گراؤنڈ فلور پر موجود فلاور شاپ میں ایک بچے کے ہاتھوں آگ لگی جو تیزی سے ایئر کنڈیشن کے ڈکٹس کی طرف سے پھیل گئی. پلازا میں آگ رات 10:15 پر لگی. رات 10:26 پر فائر بریگیڈ کو آگ کی اطلاع ملی. پہلا فائر ٹینڈر 10:27 پر یعنی کہ 11 منٹ کے اندر پہنچ گیا. ڈیپٹی کمشنر جنوبی 10:30 بجے گل پلازا پہنچے اور ریسکیو 1122 کا عملہ 10:53 پر گل پلازا پہنچا. اس سانحے میں مجموعی طور پر 79 افراد جاں بحق ہوئے، جن میں سے زیادہ تر اموات گل پلازا کے میزانائن فلور پر ہوئی. لاپتہ افراد کی شناخت کے لیے 55 سے زیادہ افراد کے ڈی این اے سیمپلز لیے گئے ہیں. اب تک 24 افراد کی شناخت مکمل ہو چکی ہے، جن میں سے 17 افراد کی شناخت ڈی این اے کے ذریعے کی گئی ہے، جبکہ 7 افراد کی شناخت فوری طور پر ہو گئی تھی. باقی 49 لاپتہ افراد کا کیا ہوگا اللہ جانے، کیونکہ سرچ آپریشن اور ملبہ اٹھانے کا کام مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے. انتظامیہ نے متاثرہ عمارت کو کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے حوالے کر دیا ہے تاکہ ماہرین ڈیمولیشن سے متعلق فیصلہ کریں. دوسری جانب سندھ اور پنجاب کے ماہر آگ لگنے اور اتنی تیزی سے پھیلنے کی وجوہات کا تعین کر رہے ہیں. سندھ پولیس کے فورینسک یونٹ اور پنجاب کی اربن سرچ اینڈ ریسرچ فورس سر جوڑ کر بیٹھے ہیں تاکہ یہ جان سکے کہ آتش زدگی کا یہ ہولناک واقعہ حادثہ تھا یا تخریب کاری. پہلی سٹوری مائیگریشن پر، آخری بھی مائیگریشن پر. دوسروں کو نصیحت، خود میاں فضیحت. یہ مثال برطانیہ کے سابق وزیر اور پاکستانی نژاد سیاستدان ساجد جاوید پر آج کل بالکل فٹ بیٹھتی ہے. موضوع والدین کی ہجرت کے نتیجے میں یہاں تک پہنچے ہیں، لیکن آج وہی اپنے والدین کو بھی یو کے میں داخل ہونے کی اجازت دینے سے انکاری نظر آتے ہیں.
دراصل ان کا ایک بیان ان کے گلے پڑ گیا ہے جو انہوں نے سنڈے ٹائمز کو انٹرویو میں دیا کہ اگر آج کے سخت امیگریشن قوانین ماضی میں لاگو ہوتے تو وہ اپنے ہی والدین کو برطانیہ میں داخل ہونے نہ دیتے۔ ان کے مطابق ان کے والد غیر ہنرمند تھے اور ان کی والدہ انگریزی زبان تک نہیں بول سکتی تھی۔ سوشل میڈیا پر ساجد جاوید کے اس بیان پر شدید رد عمل سامنے آ رہا ہے کیونکہ ساجد جاوید ماضی میں خود اسی امیگریشن نظام سے مستفید ہوئے تھے جس پر آج تنقید کر رہے ہیں۔ ان کے والدین نے 1960 کی دہائی میں برطانیہ آ کر مستقل سٹیزن شپ اختیار کی تھی۔ سیاسی طور پر ساجد جاوید بریگزٹ کے بعد پوائنٹس بیسڈ امیگریشن پالیسی کے حامی ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ برطانیہ غیر ہنرمند تارکین وطن کو ملک کے اندر حد سے زیادہ آنے دیتا ہے اور برٹش معاشرے میں انضمام کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ زبان ہے۔ ان کے نزدیک برطانیہ میں رہائش اختیار کرنے والوں کے لیے روانی سے انگریزی بولنے کی شرط پہلے ہی رکھ دینی چاہیے تھی۔ برٹش گورنمنٹ نے مستقل سکونت کے لیے قوانین سخت کر دیے ہیں۔ نئے قوانین کے تحت ویزا کے لیے انگریزی امتحان مشکل بنا دیا گیا ہے اور پہلے 5 سال کے بعد خودکار طور پر ملنے والی مستقل قیام کی اجازت کو بڑھا کر 10 سال اور بعض کیسز میں 20 سال تک کرنے کا امکان ہے۔ تو یعنی کہ یہاں بھی جانا مشکل ہو گیا ہے۔ پروگرام ختم ہو گیا ہے، اگلے ہفتے تک خدا حافظ۔